बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरह। स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा चैप्टर है मलाइका पर ईमान। जमात दहम से मुखातिब हूँ। इसमें इस चैप्टर में आप फ़रिश्तों के तसव्वुर, उनकी तख्लीक का मकसद समझेंगे, ठीक है। फ़रिश्तों की सिफ़ात के बारे में आप जानेंगे और फ़रिश्तों की ज़िम्मेदारियाँ अल्लाह ताला ने उनको क्या आयद की हैं। फिर इसके अलावा जो है तालीम और ताल्लुम के आदाब आप सीखेंगे, ठीक। और आपको ये पता है कि आपका ईमान नामुकम्मल है जब तक आप फ़रिश्तों पर या मलाइका पर ईमान नहीं रखते। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। तो आइए MCQs की तरफ। पेज 30 पर अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को पैदा किया नूर से। फ़रिश्ते पाबंद हैं अल्लाह के हुक्म के। नंबर 3 है हज़रत जिब्राईल के पर हैं 600। फ़रिश्तों बिलखसूस करामन कातबीन के पुख्ता ईमान रखने का सबसे अहम मकसद जो है वो क्या है इंसान का, दूसरों को बुरे कामों से रोकना। फिर नंबर 5 है क़यामत के पहले मखलूक को दोबारा ज़िंदा किए जाने के वक्त सूर फूंकने पर अमूर हैं हज़रत इसराफील। हज़रत जिब्राईल का सबसे अहम मौजू जो है वो अरकान इस्लाम और ईमान, ठीक है। तालीम और ताल्लुम के सिलसिले में हज़रत जिब्राईल से हमें सबक मिलता है। क्या सबक मिलता है बेटे? कि उल्मा और असातिज़ा की महफ़िल में बादब हाज़िरी देनी चाहिए, ठीक। या आप इन दोनों में से, मुझे तो ये मुनासिब लगा है, फिर आप चेक कर लीजिएगा दोबारा से, गुज़श्ता असबाक का घर में आदा करना चाहिए। लेकिन मेरे ख़्याल में ये पहला जो है वो कंसिडर किया जा रहा है। मुख्तसर सवालात के जवाबात दें। ईमान मुफस्सिल में हम किन अकायद की गवाही देते हैं? पेज 26 पे आ जाइए। तो गोया आप यहाँ पे पहला लिखेंगे कि फ़रिश्तों पर ईमान इस्लाम में नहायत अहमियत का हामिल है। और पेज 26 पर जी यहाँ पे आप लिखेंगे कि ईमान जो है वो बहुत ज़रूरी है, फ़रिश्तों पर ईमान लाना। हम इस बात की गवाही देते हैं, तो आप फिर गवाही के साथ आप इसको मेंशन करेंगे कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, आखिरत के दिन पर और अच्छी बुरी तकदीर के अल्लाह की तरफ से होने पर और मरने के बाद उठाए जाने पर, ठीक है। यहाँ तक इसका आंसर मुकम्मल हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का। नंबर 2 है लफ्ज़ मलाइका के मानी और मफ़हूम बयान करें। आप पहले इसके मानी पढ़ेंगे कि मलाइका अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो मिलक की जमा है। मिलक के लुग़वी मानी मालिक होने के हैं, ठीक है। और फ़रिश्ते अल्लाह ताला की पैदा की हुई एक नूरानी मखलूक हैं जिसको अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मलाइका जो है वो मिलक से निकला है, मलाइका उसकी जमा है। नंबर 2 है कि फ़रिश्तों की तादाद के बारे में आप क्या जानते हैं? पेज 26 पर फ़रिश्तों की तादाद मैंने आपको पहले भी बताया है कि 600। इनकी फ़रिश्तों की तादाद 1,24,000 है। मुनकिर नकीर का क्या काम है? पेज 28 पर आ जाइए। मुनकिर नकीर का क्या काम है? मुनकिर नकीर क्या काम करते हैं? अभी आप इसके बारे में पढ़ेंगे कि मुनकिर नकीर जो हैं वो जब इंसान को मौत के बाद कब्र में रख दिया जाता है तो उनके पास 2 फ़रिश्ते आते हैं जो उनसे उनके रब, उनके दीन और उनके नबी के बारे में सवाल करते हैं, ठीक है। तो यानी ये इसकी डेफिनेशन हो गई मुनकिर नकीर की। आप नोट कर लीजिए, पेज 28 पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है कि फ़रिश्तों पर ईमान लाने से ज़िंदगी में कौन से 4 फ़वाइद मुरत्तिब होते हैं? 27 पेज पर आइए। कौन से 4 फ़ायदे हैं जो आपको मिलते हैं इससे?
تو آپ یہ دیکھیں گے کہ فرشتوں کے وجود پر ایمان لانا، ٹھیک ہے، جن فرشتوں کے نام ہمیں معلوم ہیں ان پر مفصل ایمان، اور جن فرشتوں کے نام معلوم نہیں ان پر اجمالاً ایمان لانا ضروری ہے، یعنی جمع اجماع کا ہے نا، اجماع سے یہ نکلا ہے اجمالاً، ٹھیک ہے۔ نمبر 3 فرشتوں کی جن صفات کا ہمیں علم ہے ان پر ایمان لانا۔ نمبر 4 کہ فرشتوں کے ان اعمال پر ایمان لانا جو ہمیں معلوم ہیں اور اللہ کے حکم سے انجام دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل کی تسبیح کرنا، دن رات مسلسل بغیر تھکاوٹ اور اکتاہٹ کے اس کی عبادت کرنا۔ آپ دیکھیے کہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ کی ہر وقت عبادت میں مصروف ہیں، ٹھیک۔ کوسچن نمبر 6 ہے شارٹ میں ہی کہ حضرت جبرائیل کی صورت کے متعلق حدیث تحریر کریں۔ 29 پیج پر ہے حدیث، آپ اس میں لکھیں گے کہ ایک مرتبہ جبرائیل نبی پاک کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ صحابہ اکرام کے درمیان تشریف فرما تھے۔ وہ ایک شخص کی شکل میں آئے جن کے کپڑے انتہائی سفید اور سر کے بال غیر معمولی طور پر سیاہ تھے، اس پر سفر کے آثار بھی تھے، ٹھیک ہے۔ صحابہ اکرام کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ اپنے گھٹنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھٹنوں سے ملا کر بیٹھ گئے۔ اب کس کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ فرشتوں کی۔ اور اپنے ہاتھ اپنی رانوں پر رکھ لیے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، اے محمد مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے کہ اسلام کیا ہے؟ کون پوچھ رہے ہیں بھلا؟ فرشتے پوچھ رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو، اب یہ آپ انورٹڈ کوماز میں ان کو کر لیں، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور یہ گواہی دو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور رمضان میں روزے رکھو، اور اللہ کے گھر کا حج کرو جب بھی تمہیں اس کی استطاعت میسر ہو، یعنی جب تم اس کی طاقت رکھتے ہو، تمہارے پاس مال ہے، آپ اللہ کے لیے اللہ کے گھر جا سکتے ہو، صاحب استطاعت ہو تو آپ لازمی جاؤ۔ اگلا کوشچن ہے تفصیلی جواب کے نمبر 1 فرشتوں پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے؟ نیز فرشتوں کی تعظیم کیوں ضروری ہے؟ پیج 26 پہ آ جائیے۔ یہاں سے بیٹا آپ نے لکھنا ہے فرشتوں پر ایمان، یہاں سے لے کر آپ اس کا آنسر جو ہے وہ لکھ لیں۔ یہ تو پہلے بھی ہو چکا ہے، بہرحال اگر آپ لکھ لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو بھی ایڈ کر لیجئے اور فرشتوں کی تخلیق کو بھی ایڈ کر لیجئے، یہاں تک آپ لکھ لیں، ٹھیک۔ اس کے بعد ہے یعنی پیج 26 اور 27 ہے، سمجھ آ گئی۔ نمبر 2 ہے کوشچن فرشتوں کی تخلیق، صفات اور ذمہ داریوں پر نوٹ لکھیں 27 28 پیج پر، کہ فرشتوں کی کیا صفات ہیں، آپ یہاں سے سٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے، ہیڈنگ دیں گے، ان کے افعال کاموں کو کہا جاتا ہے، ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں آپ یہ منشن کریں گے، ٹھیک ہے، اور یہاں تک آپ اس کو لکھ لیں، کیونکہ لانگ آنسر ہے اور بورڈ والے پیپر جو ہے وہ اس طرح نمبر نہیں دیتے، آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، ٹو دا پوائنٹ بات کرنی ہے تو آپ کے مارکس اچھے آئیں گے۔ کوشچن نمبر 3 ہے کہ حدیث جبرائیل سے کیا مراد ہے؟ نیز حدیث جبریل اس سے تعلیم و تربیت کے حوالے سے کیا سبق ملتا ہے، وضاحت کریں۔ پیج 29 اور 30 پہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ حضرت جبرائیل، حدیث جبرائیل، یہاں سے آپ سٹارٹ کریں گے بیٹا، ہیڈنگ دیں گے، اور حدیث جبرائیل ایک مشہور حدیث ہے۔ اب حدیث جبریل سے کیا مراد ہے، یہ آپ کا لاسٹ کوشچن ہے بیٹے، اور پیج 29 پہ اس کا آنسر ہے، 29 اور 30 پہ پہلے آپ ہیڈنگ دیں گے حدیث جبریل کی، اور یہاں سے لکھیں گے ایک مشہور حدیث ہے جس کو عمر بن خطاب اور ابو ہریرہ جیسے جلیل القدر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے لے کر آپ اس کا آنسر یہاں تک لکھیں، یہاں تک ادا کر سکے تو آپ کا آنسر کمپلیٹ ہو جائے گا۔ بیچ میں آیات بھی لکھیں، حدیث لکھیے گا کہ یہ جبریل تھے جو تمہیں تمہارے دین سکھانے آئے تھے، صحیح مسلم کی ہے، ٹھیک ہے، 9-10 ترجمے کے ساتھ، تو یہ لازمی یاد کریں میرا بیٹا، اپنا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں، پھر میں آپ کو رپلائی کر دوں گی۔ اللہ حافظ۔